सानिया ज़ारा केस का देखा 1.5 साल के बाद 16 महीने के बाद उसके केस का फैसला आया है, लेकिन हमें एक बहुत स्ट्रॉन्ग फैसला मिला है पंजाब में कि हमने उसके लिए एफर्ट की, जो हम अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते थे वो हमने दिया और हमने उसका रिजल्ट लिया। अब यकीन करें, मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा किसी की कब्र कुशाई देखी थी और 3 दिन तक मैं आपको बता रही हूँ कि मेरा पूरा जिस्म कांपता था, मेरे जिस्म का एक एक हिस्सा कांपता था और सोए हुए मैं रोती हुई पाई जाती थी और मुझे नहीं पता होता था कि मैं रो रही हूँ। 2017 में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का इनिशिएटिव था, जिसमें एक लॉ जो पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट वायलेंस एक्ट 2016 था, उसके अंडर उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए ये वाहिद सेंटर पंजाब में पहला सेंटर बना। हमारी हेल्पलाइन 1737 यहाँ मौजूद है, तो पूरे पंजाब में केसेस कॉल्स रिसीव करती है और वहाँ की डिस्ट्रिक्ट वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर्स को वो कॉल्स ट्रांसफ़र होती हैं। ग्लोबली हम इस कैंपेन के ऊपर काम करते हैं और हम इसमें कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करने के तशद्दुद का खात्मा किस तरह करना है। अक्सर ख़वातीन जो हैं वो इसलिए सामने नहीं आ रही थी क्योंकि एक तो वो बापर्दा होती हैं और दीगर उनकी जो ख़ानदानी जो मामलात होते हैं उसकी किस तरीके से प्राइवेसी रखकर उनको जो है इंसाफ दिलाया जाता है। वुमेन पुलिस स्टेशन में जो हमारा सीनियर स्टाफ है, हमारी SHO हैं, वो भी खातून हैं और तमाम लोग जो ख़वातीन को डील करते हैं, दारुल अमान का स्टाफ भी, जो हमारे शेल्टर होम है उसका स्टाफ भी हमारा फ़ीमेल स्टाफ है और यहाँ से वॉक सेंटर में भी जितने लोग ख़वातीन को डील करते हैं वो फ़ीमेल स्टाफ है। कई चीज़ें ऐसी हैं जो सोशल मीडिया पर लोग ब्लैकमेल हो रहे थे, वीडियो वायरल होने के बाद वो अपने इंसाफ के लिए आती हैं, लेकिन फिर ये सवाल किया जाता है कि तब क्यों नहीं पहले बताया गया। प्रोटेक्शन सेंटर्स हैं जो हर डिस्ट्रिक्ट में, हर ज़िले में बन चुके हैं, वहाँ पे केस जाएगा, उसकी जुरिस्डिक्शन पूरा डिस्ट्रिक्ट है, कोई एक लिमिटेड एरिया नहीं है। जी शुक्रिया। इस टाइम हम डिस्ट्रिक्ट वुमेन सेंटर मुल्तान के अंदर मौजूद हैं। यहाँ पर जिनसी तशद्दुद और ख़वातीन के साथ जो हरासमेंट और दीगर जो उनके साथ तशद्दुद के वाक़यात होते हैं, हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट वुमेन सेंटर मौजूद है। कि कैसे देखते हैं जी आज की जो इस तकरीब के हवाले से क्या मैसेज है, क्या मरीम नवाज़ का वाज़ेह पैगाम है और वुमेन सेंटर मुल्तान में किस तरीके से देख रहे हैं? ये जी 2017 में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का इनिशिएटिव था, जिसमें एक लॉ जो पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन अगेंस्ट वायलेंस एक्ट 2016 था, उसके अंडर उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए ये वाहिद सेंटर पंजाब में पहला सेंटर बना और यहाँ पर एक ही छत के नीचे हम वुमेन पुलिस स्टेशन की सहूलत, प्रोसिक्यूशन, मीडिएशन एंड रिहेबिलिटेशन, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग, फिर उसके साथ साथ मेडिकल लीगल की फ़ैसिलिटी, लीगल एड और साथ ही हमारे शेल्टर होम की फ़ैसिलिटी अवेलेबल है। ये तमाम सहूलियात जो हैं, इसके साथ साथ हमारी हेल्पलाइन 1737 यहाँ मौजूद है, जो पूरे पंजाब में केसेस कॉल्स रिसीव करती है और वहाँ की डिस्ट्रिक्ट वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर्स को वो कॉल्स ट्रांसफ़र होती हैं। किसी खातून को किसी हब्से बेजा में रखा हुआ है अगर गैर कानूनी तरीके से, तो उसको रेस्क्यू करके एक कॉल के ऊपर सेंटर में ला के यहाँ की जो भी तमाम सहूलियात हैं वो प्रोवाइड की जाती हैं। इसके साथ साथ हम फ्री लीगल एड भी देते हैं और कोशिश करते हैं कि जितने लाइन डिपार्टमेंट्स हमारे साथ गवर्नमेंट के इदारे काम कर रहे हैं, उन वहाँ पे भी अगर उन ख़वातीन के कोई मसाइल हैं तो उसके हल के लिए हम एफ़र्ट करें और वहाँ से उन चीज़ों को, उसके हकूक़ को और उनको सिक्योर कर सकें। इसी तरह से ये कानून खातून को प्रोटेक्शन ऑर्डर, रेजिडेंस ऑर्डर और मॉनिटरी ऑर्डर की सहूलत देता है, जो हम कोर्ट से ऑर्डर लेके देते हैं। इसी तरह से यहाँ पे जो जितनी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, ख़वातीन 24 घंटे में से जिस वक्त भी चाहें वो इन सर्विसेज को ले सकती हैं और अपने आप को महफूज तस्वुर कर सकती हैं। ये जो 16 दिन की कैंपेन है, ये 25 नवंबर से शुरू होती है और 10 दिसंबर तक जाती है। ग्लोबली हम इस कैंपेन के ऊपर काम करते हैं और हम इसमें कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करने के तशद्दुद का खात्मा किस तरह करना है। इस दफ़ा की थीम है डिजिटल वायलेंस को ख़त्म करने के लिए, तो हम कोशिश करेंगे कि साइबर क्राइम और डिजिटल वायलेंस से रिलेटेड लोगों को आगाही दें ताकि हमारी बच्चियाँ और ख़वातीन तमाम लोग इससे महफूज रह सकें। शुक्रिया। अगर हम बात करते जाएं आज के हवाले से, तो वुमेन सेंटर साउथ पंजाब मुल्तान का सबसे बड़ा जो है हब है, तो कैसे देखते हैं यहाँ पर अक्सर ख़वातीन जो हैं वो इसलिए सामने नहीं आ रही थी क्योंकि एक तो वो बापर्दा होती हैं और दीगर उनकी जो ख़ानदानी जो मामलात होते हैं उसकी किस तरीके से प्राइवेसी रखकर उनको जो है इंसाफ दिलाया जाता है। इसके लिए मैं कहूँगी कि सबसे ज़्यादा फैमिली को आगाही देने की ज़रूरत है, क्योंकि फैमिली सपोर्ट के बग़ैर ख़वातीन बाहर नहीं निकलती। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगी, जहाँ पे सपोर्ट मौजूद नहीं भी है तो अपने लिए आवाज़ ख़ुद उठाएं, यहाँ पे आएँ। यहाँ पे तमाम जो लोग सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जो ख़वातीन के साथ डील करते हैं, वो तमाम ख़वातीन हैं और खुल के अपनी बात कर सकें। इवन वुमेन पुलिस स्टेशन में जो हमारा सीनियर स्टाफ है, हमारी SHO हैं, वो भी खातून हैं
اور تمام لوگ جو خواتین کو ڈیل کرتے ہیں، دارالمان کا اسٹاف بھی جو ہمارے شیلٹر ہوم ہے اس کا اسٹاف بھی ہمارا فیمیل اسٹاف ہے، اور یہاں سے واک سینٹر میں بھی جتنے لوگ خواتین کو ڈیل کرتے ہیں وہ فیمیل اسٹاف ہے. سو بڑی اپنے آپ کو محفوظ تصور کر کے سینٹر میں آئیں، سروسز لیں، جہاں کہیں کسی قسم کی کمی کوتاہی نظر آتی ہے ہمیں بتائیں، ہم اس کو پورا کرنے کی پوری کوشش کریں گے. اگر ہم بات کرتے جائیں خواتین کے مسائل کے حوالے سے، تو ایک بہت بڑی جنگ جو ہے وہ ایک جاری ہے، اسے ہم کہتے ہیں سوشل میڈیا. جی کئی چیزیں ایسی ہیں جو سوشل میڈیا پر لوگ بلیک میل ہو رہے تھے، ویڈیو وائرل ہونے کے بعد وہ اپنے انصاف کے لیے آتی ہیں، لیکن پھر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ تب کیوں نہیں پہلے بتایا گیا. تو ان لوگوں کو کس طریقے سے آپ قائل کریں گے تاکہ وہ یہ اس طرح کے جو ہراسمنٹ میں ابھی بھی کئی لوگ ہیں جو سامنے نہیں ہیں، وہ کس طریقے سے کیسے آپ سے رابطہ کر کے اپنے انصاف کو یقینی بنائیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو گائیڈنس ضروری ہے. میں نے آپ کو کہا ہمارے ساتھ اس کیمپین میں اور اس کے علاوہ بھی پورے سال میں ہماری ہیلپ کریں. میری ریکویسٹ ہوتی ہے میڈیا سے کہ اپنا رول پلے کریں، ایسے میسیجز لوگوں تک پہنچائیں. دیکھیں، سب سے پہلے کسی بھی چیز کو رپورٹ کرنا اور مناسب وقت پہ ڈیو ٹائم پہ رپورٹ کرنا آپ کے کیس کو مضبوط بناتا ہے. سب سے پہلے لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے اگر ڈیلے کی وجہ سے کوئی کمی زیادتی رہتی ہے تو اس کو بھی پورا کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جرم تو ہوا ہے یا خرابی تو ہوئی ہے، تشدد تو ہوا ہے، تو اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. سو یہ سپورٹ دینے کی ضرورت ہے تاکہ ہم لوگوں کو یہ ہمت اور حوصلہ اگر دیں گے تو وہ آواز اٹھائیں گے، اور ان کو پتہ ہوگا جب انصاف ملے گا. اور اپنے کیس کے لیے سب سے پہلے ہم تو ساتھ کھڑے ہیں، لیکن انسان کا خود کھڑے ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ادارے ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. میں نے پھر کہا، جہاں اکاؤنٹیبلٹی کی ضرورت ہے، بہت ساری چیزیں عدالت میں بھی انصاف میں دیر ہو جاتی ہے لیکن انصاف ملتا ہے. جیسے ابھی آپ نے ثانیہ زہرا کیس کا دیکھا، 1.5 سال کے بعد 16 مہینے کے بعد اس کے کیس کا فیصلہ آیا ہے، لیکن ہمیں ایک بہت اسٹرانگ فیصلہ ملا ہے پنجاب میں کہ ہم نے اس کے لیے ایفرٹ کی، جو ہم اپنا کنٹریبیوشن دے سکتے تھے وہ ہم نے دیا اور ہم نے اس کا رزلٹ لیا. جب قبر کشائی کی وہ کی جا رہی تھی تو آپ اس ٹائم موقع پہ موجود تھے. بہت سے شواہد ایسے تھے جو دبے ہوئے تھے لیکن واضح بتا رہے تھے، لیکن آپ نے وہ جو ایک ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے جو چیزیں سامنے لے کے آئے، جس پہ ہمارے پاکستان کی جوڈیشل نے اتنا بڑا فیصلہ دیا، اس میں بہت بڑا کردار آپ کا بھی ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں اس دن کی کیا کیفیت تھی، اور اس ٹائم آپ کے ایک خواتین ہیں تو کیسے آپ اس ٹائم کس میرٹ پہ تھی؟ میں ایک بہت بہادر اور دبنگ افسر مشہور ہوں، لیکن آپ یقین کریں میں نے زندگی میں پہلی دفعہ کسی کی قبر کشائی دیکھی تھی، اور 3 دن تک میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میرا پورا جسم کانپتا تھا، میرے جسم کا ایک ایک حصہ کانپتا تھا، اور سوئے ہوئے میں روتی ہوئی پائی جاتی تھی اور مجھے نہیں پتہ ہوتا تھا کہ میں رو رہی ہوں. وہ کیفیت میرے لیے، میری زندگی کے لیے مطلب ایک میسج تھی کہ جس میں ہم نے قبر میں لوگوں کو اترتے ہوئے تو دیکھا ہے، لیکن اس طرح قبر سے آتے ہوئے میں نے پہلی دفعہ دیکھا تھا. میرا رول جو اس پورے پروٹیکشن سسٹم میں ہے وہ ایز اے ڈسٹرکٹ ویمن پروٹیکشن آفیسر، آئی ایم ویری آنرڈ کہ مجھے اس جگہ پہ بٹھایا گیا ہے، یا میں اس جگہ پہ موجود ہوں جہاں میں لوگوں کے لیے ایفرٹ کر سکتی ہوں، اور میں سوائے اللہ کے کسی سے بھی ڈرے بغیر حق اور سچ کی بات کرتی ہوں. اس ثانیہ زہرا کیس کے بعد اس وومن سینٹر پر جو لوگوں کا اعتماد بڑھا ہے، تو کیا سمجھتی ہیں آنے والی جو یہاں پر ہمارے دیہی علاقے بہت سے لگتے ہیں جہاں پر تشدد ڈیلی بیسس پر ہوتا ہے، تھانوں تک نہیں جا پاتا، پھر وہ میکے کی صورت میں ان کو واپس اسی لیے بھیجا جاتا ہے کہ ہم نے آپ کو اس گھر سے جو بیاہ کے بھیجا ہے، اب چاہے آپ کی جان جائے یا بچے آپ نے وہیں زندگی گزارنی ہے، ان کے لیے کس طریقے سے وومن سینٹر دیکھتی ہے؟ ان کے لیے میں نے آپ کو سب سے پہلا میسیج دے دوں جو آپ کی وساطت سے پورے پنجاب میں جانا چاہیے، کہ یہ جو پروٹیکشن سینٹرز ہیں جو ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر ضلع میں بن چکے ہیں، وہاں پہ کیس جائے گا. اس کی جورسڈکشن پورا ڈسٹرکٹ ہے، کوئی ایک لمیٹڈ ایریا نہیں ہے. تو وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر ملتان کا ایریا آف جورسڈکشن پورا ڈسٹرکٹ ملتان ہے، کوئی ایک اسپیسیفک ایریا نہیں ہے. آپ یہاں پہ کیس لے کے آئیں، آپ پولیس سے بھی یہاں کیس ریفر کرا سکتے ہیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ اپنی پوری ایفرٹ کر کے اس کیس کو کامیابی دلوا سکیں، اور اپنی پوری کوشش کر کے اس خاتون کو تحفظ بھی فراہم کریں اور اس کا حق بھی دلوائیں. جہاں تک بات ہے لوگوں کی
ایک تو لوگوں کے پریشر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. فیملی سپورٹ میں نے پہلے کہا, ان خواتین کو جن کو سہارے کی ضرورت ہوتی ہے یا مدد کی ضرورت ہوتی ہے, سب سے پہلے فیملی کا کام ہے کہ ان کو سپورٹ کریں. ادارے موجود ہیں اور ہم اپنی پوری ایفرٹ کر کے, میں یہ نہیں کہتی کہ ہم اکیلے سب کچھ کرتے ہیں, ہم سب ادارے مل کے اس پہ کام کرتے ہیں اور ہر بندہ اپنا کنٹریبیوشن دیتا ہے اور اپنے حصے کا کام کرتا ہے. سو ہمارے ساتھ اس مہم میں, اس ایفرٹ میں, اس انیشیٹو میں اور اس پورے کے پورے پروجیکٹ میں ہمیں سپورٹ کریں اور ہماری اویئرنیس پورے پنجاب میں تک پہنچائیں. بہت شکریہ. جی بالکل, ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ وومن سینٹر کے ڈسٹرکٹ انچارج ہمارے ساتھ موجود تھی, جنہوں نے, اگر ہم بات کرتے جائیں تو حالیہ دنوں میں سب سے زیادہ ڈسکس اور سب سے زیادہ جو ہے جوڈیشلی فیصلے کے حوالے سے ثانیہ زہرا کا کیس, اسی جگہ پر یہیں سے اس کی ابتدا شروع ہوئی اور یہیں سے ہی اس کا جو ہے تمام SOPs کے مطابق چیزیں پرووائڈ کر کے جوڈیشل سے اس کا فیصلہ آیا جس میں سزا ہوئی. اور اگر ہم بات کرتے جائیں خواتین کے حوالے سے تو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اوپن ڈور پالیسی ڈیلی بیسس پر ان کا یہ واضح پیغام ہے کہ وومن سینٹر ہر خواتین کی ہر طرح کی مشکلات کے لیے یہاں پر وہ آئیں اور اپنے حق جو ہے وہ اپنا یہاں پر آ کے ہم اپنے مسائل بتائیں تاکہ وومن سینٹر سب سے بڑھ کر ان کا ساتھ دے. اور ہمارے جو دیکھنے والی خواتین ہیں ان کے لیے اسپیشلی اس ویڈیو میں ایک پیغام ہے کہ کسی طرح کا بھی تشدد برداشت نہ کریں, اور اگر کوئی کسی قسم کی وائلیشن یا کوئی کسی قسم کی آپ کے ساتھ کوئی ویڈیو لیک یا کسی طرح کی ہراسمنٹ ہے, آپ دل کھول کر یہاں پر وومن سینٹر آئیں, اپنا آپ کو محفوظ سمجھیں اور یہاں پر آ کر اپنی اس 16 دن مہم میں بھی شرکت کریں تاکہ دیگر معلومات بھی آپ تک پہنچے اور اپنے حقوق کے حوالے سے اپنا فیصلہ کرا سکیں. جی